الرحمن الرحیم. جس طرح سید ناصر حسین شاہ صاحب نے بتایا کہ آج ہم دعوت اسلامی کے اس مرکز پہ حاضر ہوئے ہیں اور درخواست کرنے آئے ہیں کہ جو حکومت سندھ نے کچھ ایڈوائزریز ایشو کی ہیں, احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی درخواست کی اپنے شہریوں سے, اس پر عمل درآمد کرنے میں صوبائی حکومت کی مدد کریں. اور میں اس پر بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, جس طرح شاہ صاحب نے بتایا کہ آج اس مرکز پر ہونے والا جو اجتماع تھا اس کو یہاں سے منسوخ کر دیا گیا, اور ٹی وی چینل کے ذریعے, مدنی ٹی وی چینل کے ذریعے یہ دعا ہوگی. اور میری گزارش ہوگی تمام دوستوں سے, تمام پاکستانیوں سے, کہ اس دعا میں اپنے گھروں سے ٹی وی چینل کے ذریعے شریک ہوں, تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے محفوظ رکھے. اور جس طرح آج بھی ہم اپنے صوبے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ چیزیں ہمارے کنٹرول سے باہر نہیں ہیں, اللہ کا کرم ہے کہ ہم بہت سارے ترقی یافتہ ممالک کے مقابلے میں بہتر حالات میں ہیں, لیکن ہماری کوشش ہے کہ یہ حالات اسی طرح رہیں, ہم بہتری کی طرف جائیں, ہمارے یہاں حالات خراب نہ ہوں. اس کے لیے تمام شہریوں سے اپیل ہے کہ وہ صوبائی حکومت کی جو احتیاطی تدابیر اختیارات کرنے کی اپیل ہے اس پر عمل درآمد کریں. بہت بہت شکریہ.